سیدنا ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تین قسم کے لوگوں کے لیے دو اجر ہیں، نمبر ایک اہل کتاب میں سے وہ شخص جو اپنے نبی پر ایمان لایا اور پھر محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لایا، نمبر دو مملوک غلام جب وہ اللہ کا حق ادا کریں اور اپنے مالکوں کا بھی حق ادا کریں، نمبر تین اور وہ شخص جس کے پاس کوئی لونڈی ہو وہ اس سے ہم بستری کرتا ہو، بس وہ اسے آداب سکھائیں اور اچھی طرح سے مؤدب بنائیں، اس کو بہترین زیور تعلیم سے آراستہ کریں، پھر اس کو آزاد کر دیں اور اس کے بعد اس سے شادی کر لیں تو اس کے لیے دو اجر ہیں۔ ہماری ویڈیو کو ضرور شیئر کریں اور ہمارے چینل کو بھی ضرور سبسکرائب کریں۔